الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله على نبينا محمد. الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله.
الله أكبر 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 بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشية عاملة ناصبة تسلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم اللهم صل وسلم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام السلام عليكم
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अंफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिल हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरा। अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन ज़लालह व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहन नासु इत्तक़ू रब्बकुम अल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा व ख़लक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अर्हाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युति'िल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। وقال الله تبارك وتعالى ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال. قابل सद एहतराम हाज़रीन मुसल्ला, मेरे अजीज साथियों, नौजवान दोस्तों, बुजुर्गों, मिल्लत की पर्दा नशीद मावर बहनों और उम्मत के नौनिहाल बच्चों, तमाम किस्म की तारीफ, बड़ाई, अज़मत और किब्रियाई उस अल्लाह वहदहु ला शरीक के लिए है जो हम सब का खालिक है, मालिक है, राज़िक है, मुरब्बी व मुदब्बिर है। बादहु सलातो सलाम का नुज़ूल हो तमाम अंबिया पर, खुसूसन उस ज़ात मुक़द्दसा मुतहरा मुबर्रका पर जिनका नामे इस्म गिरामी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम है। मेरे मोहतरम भाइयों, मैं सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्र अदा करता हूँ जिसने हम सबको अपनी जिंदगी में एक और मर्तबा रमजान की बहारें नसीब फरमाई। और मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत का इस बात पर भी शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने हम सबको ईद उल फित्र की खुशियां और मसरतें फिर से एक मर्तबा नसीब फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला किताब पाक में फरमाते हैं वलितुकमिलुल इद्दत वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम व लअल्लकुम तशकुरून। ऐ मुसलमानों, जब तुम रोजों की गिनती मुकम्मल कर लो, रोजों की गिनती पूरी कर लो, तो रोजे पूरे कर लेने की तौफीक और हिदायत पर अल्लाह तबारक व तआला की बड़ाई बयान करे, अल्लाह की किब्रियाई बयान करो और अल्लाह का शुक्र अदा करो। तस्बीहात पढ़ो, तहमीदात पढ़ो, तहलीलात बयान करो। ये वही तकबीरात थे, ये वही तहमीदात थे, ये वही तहलीलात थे, ये वही तस्बीहात थे जो हम कल चांद देखने से लेकर के ईद की नमाज तक अदा करते रहे। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। मेरे अजीज साथियों,
رمضان کا یہ مبارک مہینہ جنہوں نے رمضان کے پورے روزے رکھے، روزوں کے ساتھ ساتھ رمضان کے تراویح ادا کیے، قیام اللیل پڑھا اور ساتھ ہی ساتھ لیلۃ القدر کی تاخیراتوں میں جا کر کے اللہ رب العزت کی عبادتیں کی، قیام کیا، قیام اللیل پڑھا اور اللہ رب العزت کو راضی کرنے کی ہر ممکن کوشش کی، خوش ہو جائیں۔ خوش نصیب ہیں وہ مسلمان، خوش نصیب ہیں وہ مرد و خواتین، انشاءاللہ اللہ انہیں اجر عظیم سے نوازے گا، اور انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اللہ رب العزت ان کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرمائے گا، اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا ومن خام رمضان ایمانا واحتسابا ومن خام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ جس مسلمان نے، چاہے وہ مرد ہو یا خواتین ہو، اگر وہ رمضان کے پورے روزے رکھتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ تراویح اور قیام اللیل پڑھتے ہیں اور ساتھ ہی شب قدر کی راتوں میں جاگ کر کے اللہ رب العزت کی عبادتیں کرتے ہیں اور اللہ کو راضی کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں، پیارے نبی انہیں بشارت دیتے ہوئے فرماتے ہیں غفر له ما تقدم من ذنبه، اللہ رب العزت ان کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ میرے عزیز ساتھیوں، یہاں ایک بات بتانا چاہوں گا جس پر میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں۔ رمضان کا یہ مبارک مہینہ یقیناً ختم ہو چکا ہے، یہ برکتوں والا مہینہ، یہ رحمتوں والا مہینہ، یہ مغفرتوں والا مہینہ، یہ سعادتوں والا مہینہ یقیناً ہم سے رخصت ہو چکا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ رمضان ہم سے رخصت ہو گیا ہے تو ہم فارغ ہو چکے ہیں، ہم عبادات سے فارغ ہو گئے، ہم اعمال سے فارغ ہو گئے، ہم رمضان سے فارغ ہو گئے تو ہم اللہ کی بندگی سے فارغ ہو گئے۔ یاد رکھو، اللہ کی بندگی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت یہ ایک ایسا عظیم فریضہ ہے جو زندگی کے آخری سانس تک ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے، عائد ہے، جو کبھی معاف نہیں ہوتا، جس کی کوئی چھٹی نہیں ہے۔ جب ذرا سا غور کریں اس بات پر، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو صدیق اکبر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر رسول پر چڑھے، منبر رسول پر چڑھ کر کے قرآن مجید کی اس آیت کی تلاوت فرمائی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم۔ اس آیت کو پڑھنے کے بعد انہوں نے صدیق اکبر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں الا ان من كان يعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فان الله حي لا يموت۔ فرماتے ہیں کہ لوگوں سنو، آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً ہمارے درمیان سے رخصت ہو چکے ہیں۔ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کر رہا تھا وہ سن لے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے ہیں، اور جو اللہ رب العزت کی عبادت کرتا رہا سن لے اللہ زندہ ہے، زندہ رہے گا اور کبھی اسے موت نہیں آئے گی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس خطاب کا مطلب یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے یہ دین ختم نہیں ہوا، یہ اسلام ختم نہیں ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور چلے گئے، دین باقی تھا اور باقی رہے گا، اور انشاءاللہ قیامت کی صبح تک باقی رہے گا، اور قیامت کی صبح تک باقی رہے گا، اور دین پر عمل کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر ضروری ہے اور فرض ہے۔ ویسے ہی رمضان بھی آتا رہے گا اور جاتا رہے گا، لیکن رمضان کے جانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمیں عبادت سے چھٹی مل گئی ہے، ہمیں اعمال صالحہ کرنے سے چھٹی مل چکی ہے، ہمیں نیک بھلائی اور خیر کے کاموں سے چھٹی مل چکی ہے۔ نہیں میرے عزیز ساتھیوں، بلکہ اللہ رب العزت نے کتاب پاک میں فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، تم اپنے رب کی عبادت کرتے رہو اس وقت تک کرتے رہو جب تک کہ تمہیں موت نہ آ جائے۔ یعنی عبادت میں کبھی کسی کو چھٹی نہیں ہے، ہر حال میں تمہیں عبادت کرنا ہے، یاد رہے حالات جیسے بھی ہو، صحت ہو، بیماری ہو، سفر ہو، حضر ہو، موسم سرما ہو یا موسم گرما ہو، ہر صورتحال میں انسان سے عبادت مطلوب ہے۔ رمضان چلا گیا تو نماز ابھی باقی ہے، قیام اللیل ابھی باقی ہے، نفلی روزے ابھی باقی ہے، قرآن پاک کی تلاوت کا اجر و ثواب
वैसे ही है जैसे रमजान देखा, सदका व खैरात का सवाब अभी बरकरार है। सारी उम्र इंसान को नेक अमल करते रहना है, सारी उम्र इंसान को खैर और भलाई और नेकी के काम करते रहना है, जिसमें कभी किसी को छुट्टी नहीं है। मेरे अजीज साथियों, इस ईद के मौके पर एक अजीम पैगाम आपको यह भी देना चाहता हूं। इस ईद के मौके पर एक अजीम पैगाम आपको यह भी देना चाहता हूं कि कल अल्लाह रब्बुल इज्जत क़यामत का दिन होगा। अल्लाह तबारक व तआला जन्नतियों को जब जन्नत में दाखिल करेगा, अल्लाह तबारक व तआला किताब पाक में फरमाता है, जन्नतियों के सिफात को बयान करते हुए फरमाता है, वनज़अना मा फी क़ुलूबिहिम मिन ग़िल। अल्लाह फरमाते हैं कल जन्नतियों को जन्नत में दाखिल किया जाएगा। कैसे दाखिल करेगा अल्लाह उन्हें कैसे दाखिल करेगा? अल्लाह उनके सीनों को कीनों से पाक करेगा, बुग़्ज़ से पाक करेगा, हसद से पाक करेगा, अदावतों से पाक करेगा, दुश्मनियों से पाक करेगा। मेरे अजीज, दुश्मनियों से पाक करके अल्लाह तबारक व तआला उन्हें जन्नत में दाखिल करेगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, वक़ुलूबुहुम अला रजुल क़ल्बिन वाहिद। उन सब के सब जन्नतियों के दिल एक आदमी के दिल के मानिंद होंगे, यानी किसी के दिल में गिल नहीं, किसी के दिल में कीना नहीं, कपट नहीं, दुश्मनी नहीं, अदावतें नहीं, बदगुमानियां नहीं। ये जन्नतियों की मिसाल है। मेरे अजीज साथियों, ईद के इस खुशी और मसरत का दिन, ईद का ये दिन है, यकीनन खुशी का दिन है, यकीनन मसरत का दिन है, खुशी और मसरत का दिन है, गिले शिकवे दूर करने का दिन है, बिछड़े हुए यारों को, बिछड़े हुए रिश्तेदारों को मिलाने का दिन है, मिलने और मिलाने का दिन है, खरीद करने का दिन है, आगे बढ़कर के गले लगाने का दिन है। अल्लाह का वास्ता, तुम्हें अल्लाह का वास्ता, अगर तुम जन्नती बनना चाहते हो तो जन्नतियों के सिफात अपने अंदर पैदा करो, जन्नतियों के सिफात अपने अंदर पैदा करो। अपने मोमिन और मुसलमान भाइयों के लिए, अल्लाह के लिए अपने दिलों को पाक करो, अल्लाह के लिए अपने दिलों को पाक करो। ये ईद का दिन है, खुशी और मसरत का दिन है, खुशी और मसरत का दिन है, सारे रंज, सारे गम, सारे गिले शिकवे भुलाने का दिन है। आगे बढ़ो, गिले शिकवे को दूर करो, गिले शिकवे को दूर करो अपने दोस्तों से, यारों से, रिश्तेदारों से, जिससे भी आपका बग़्ज़ है, जिससे भी आपका बैर है, जिससे भी आपकी अदावतें और दुश्मनियां है, और जिसके ताल्लुक से भी आपने अपने सीने में जर्रा बराबर भी कीना रखा है, अल्लाह के लिए उन्हें माफ करें, अल्लाह के लिए उन्हें माफ करें। और ईद के इस अजीम दिन, खुशी और मसरत वाले दिन, दिले शिकवे को माफ करके आगे बढ़ करके अपने लोगों को करीब करें और अपने रिश्तेदारों को करीब करें और गले लगाएं। इसलिए कि मेरे अजीज साथियों, अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुम्हें माल दे, अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें बरकतों से नवाजे, अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुम्हारी उम्र दराज करे, अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुम्हें सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, मौत तक कोई बीमारी ना दे, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को सुनो, प्यारे नबी की हदीस को सुनो और उस पर अमल करो। इंशाअल्लाह अमल करेंगे, इंशाअल्लाह अमल करेंगे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन अहब्बा अन युबसत लहु फी रिज़्क़ी व युनसा लहु फी असरी फलयसिल रहिमा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो मुसलमान इस बात को पसंद करता है कि अल्लाह उसकी कमाई में बरकत दे, कितनी बड़ी बात है। आज हम सब चाहते हैं, आज हम सब चाहते हैं कि मालदार बने, आज हम सब चाहते हैं कि अल्लाह हमारी कमाइयों में बरकत दे। हम सब का ये शिकवा है, हम कमाते तो बहुत हैं लेकिन हमारी कमाइयों में बरकत नहीं है, लेकिन हमारी कमाइयों में बरकत नहीं है। इसके बहुत सारे असबाब हो सकते हैं, लेकिन एक सबब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जो अल्लाह के नबी की नसीहत पर अमल कर लो, इंशाअल्लाह तुम्हारी कमाइयों में बरकत आ जाएगी और कभी कोई नुकसान नहीं होगा। प्यारे नबी ने फरमाया, अगर मुसलमान ये चाहते हैं कि अल्लाह उनके कमाइयों में बरकत दे, यानी जो भी हाथ से छुए वो सोना बन जाए, और अगर मुसलमान ये चाहते हैं कि अल्लाह उनकी उम्र में बरकत दे, ये 80 साल, 90 साल, 70 साल, जो भी उम्र अल्लाह पाए, अल्लाह दे, उसमें कोई बीमारी ना आए, तो क्या करना है? क्या करना है? बिछड़े हुए रिश्तेदारों को गले लगाना है, बिछड़े हुए रिश्तेदारों को गले लगाना है, रिश्तेदारियों को जोड़ना है। जब तक रिश्तेदारियों को जोड़े रखोगे, इंशाअल्लाह कभी मायूस नहीं होगे, अल्लाह बरकतों से नवाजेगा, बीमारियों से अल्लाह दूर रखेगा। यहाँ दो माने आते हैं। पहला माना यह है कि जिनसे आपकी दुश्मनी है, जिनसे आपने बात छोड़ी है, जिनके घर को आप जाना बंद कर दिए हैं, एक उनसे रिश्ता जोड़ लो, एक उनका रिश्ता जोड़ लो। दूसरा माना यह है
کہ جو رشتے داریاں باقی ہیں، قائم ہیں، دائم ہیں، جن رشتے داریوں کے ساتھ آپ جی رہے ہو ان کو ٹوٹنے نہ دے، ان کو ٹوٹنے نہ دے۔ یقیناً رشتے داریاں ہیں، انسان ہونے کے ناطے ہر ایک سے غلطیاں ہوتی ہیں، خطائیں ہوتی ہیں، لفزشیں ہوتی ہیں۔ اللہ کے لیے ایک دوسرے کو معاف کر کے چلو، اللہ کے لیے ایک دوسرے کو معاف کر کے چلو اور رشتے داریوں کو جوڑو۔ یہ عید کا دن خوشی کا دن ہے، مسرت کا دن ہے، بچھڑے ہوئے یاروں کو گلے لگانے کا دن ہے۔ یا اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام۔ اللہ اکبر، اللہ کیا فرماتے ہیں؟ لوگوں اللہ سے ڈرو، لوگوں اللہ سے ڈرو، اس اللہ سے ڈرو جو کل قیامت کے دن تم سے تمہاری رشتہ داریوں کے بارے میں سوال کرے گا۔ میرے عزیز ساتھیوں، یاد رکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا يدخل الجنت خاطئ، رشتہ داری توڑنے والا وہ بھلے کتنے ہی اچھے کام کر لے، حج کر لے، عمرے کر لے، نیکی اور بھلائی کے جو بھی کام کر لے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں وہ جنت میں نہیں جائے گا، وہ جنت میں نہیں جائے گا، اس وقت تک جنت میں نہیں آئے گا جب تک کہ وہ اپنے بچھڑے ہوئے رشتہ دار سے مصالحت نہ کر لے، مصالحت نہ کر لے۔ میرے عزیز ساتھیوں، یہ جنت کوئی معمولی چیز نہیں ہے، یہ عظیم سودا ہے، جنت کا سودا یہ عظیم سودا ہے۔ یہاں دو باتیں بتا کر کے بات کو ختم کرتا ہوں میرے عزیز ساتھیوں۔ پہلی بات یہ ہے کہ جب بھی جنت کی بات آئے، جب بھی جنت کی بات آئے، ایک چیز دل میں رکھو کہ اللہ مجھے جنت دے، یہ شوق دل میں پیدا کرو اور اس کے ساتھ ساتھ وہ عمل کرنے کی کوشش کرو جس سے جنت مل سکتی ہے، جس سے جنت مل سکتی ہے، کیونکہ ہماری زندگی کا مقصد ہی کیا ہے؟ حصول جنت ہے، جنت کو حاصل کرنا ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، یہاں دو باتیں بتا کر کے بات ختم کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت و جہنم کا تذکرہ کر رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ جنت کے 8 دروازے ہوں گے، جہنم کے 7 دروازے ہوں گے۔ ابو بکر صدیق سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ صدیق اکبر نے کہا کہ اللہ کے نبی، کیا ہم آپ کی امت میں ایسا بھی کوئی آدمی ہے، ایسا بھی کوئی مسلمان ہے جو جنت پر پہنچے تو اس کے استقبال کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جائے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ابو بکر، میں اللہ سے گمان کرتا ہوں، گمان رکھتا ہوں کہ وہ تم ہوگے، وہ تم ہوگے۔ میرے عزیز ساتھیوں، مردوں میں تو یقیناً بہت کم لوگ ہوں گے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا اس امت کی ہر ماں، اس امت کی ہر بچی اور اس امت کی ہر عورت، اس کو یہ اعزاز ملا ہے، یہ شرف ملا ہے کہ وہ جنت پر پہنچے گی، اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھولے جائیں گے، جنت کے 8 دروازے کھولے جائیں گے، بشرط یہ ہے کہ وہ 4 کام کرے۔ شرط کیا ہے؟ 4 کام کرے۔ اگر عورت یہ 4 کام کرے گی اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھولے جائیں گے۔ 4 کام کیا ہے؟ المرأة اذا صلت خمسها وصامت شهرها واطاعت زوجها وحفظت نفسها، ایک عورت 5 وقت کی نمازوں کی پابندی کے ساتھ ادا کرے اور رمضان کے پورے روزے رکھے اور اپنے شوہر کا دل نہ دکھائے، اللہ اکبر، شوہر کا کبھی دل نہ دکھائے۔ اور چوتھی چیز کیا ہے؟ اپنی عزت، اپنے والدین کی عزت اور اپنے دین کی عزت کی حفاظت کرے۔ جو عورت یہ 4 کام کرے گی، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جائیں گے، جس دروازے سے مرضی وہ جنت میں داخل ہو جائے۔ میرے عزیز ساتھیوں، جنت کا سودا بڑا عظیم سودا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آج میں آپ کے سامنے 2 اسکیمیں لے کر کے آیا ہوں، جنت کے 2 بڑے عظیم سودا لے کر کے آیا ہوں۔ عمل کرو گے انشاءاللہ جنت پکی ہوگی، بولو انشاءاللہ ہوگی، عمل کریں گے انشاءاللہ۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے احادیث مبارکہ میں بہت سارے چیزوں کے تعلق سے یہ بتلایا، یہ کرو گے تو جنت ملے گی، یہ کرو گے تو جنت میں مقام ملے گا، ایسا عمل کرو گے تو جنت میں گھر بنا دیا جائے گا۔ ان میں سے ایک عمل پیارے نبی نے فرمایا من بنا للہ مسجدا، اللہ اکبر۔ پیارے نبی فرماتے ہیں جو بھی مسلمان، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، اللہ کے لیے اللہ کی سرزمین پر اللہ کا گھر بناتا ہے، اللہ کا گھر تعمیر کرتا ہے۔ اور پیارے نبی نے کیا فرمایا؟ کیا فرمایا؟ کیا میں پھانسی قطعت او اصغر، کیا فرمایا اللہ کے نبی نے؟ پرندے کے گھونسلے کے برابر یا اس سے بھی چھوٹا اللہ کا گھر بناتا ہے، مسجد کی تعمیر کرتا ہے یا اس میں حصہ ملتا ہے۔ کیا فرمایا اللہ کے نبی نے؟ بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ، اللہ اس کے لیے
کیا بناتا ہے گھر؟ بولو کہاں بناتا ہے؟ جنت میں گھر بناتا ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، اسٹیشن کے ایریے میں مسجد واحدی جو تقریباً 100 سال پرانی مسجد تھی، بالکل پوسیدہ ہو چکی تھی، بالکل گرنے کے خطار پر تھی، ذمہ داروں نے سوچا کہ اس کو اثر نو تعمیر کیا جائے۔ الحمدللہ آپ جا کر کے دیکھیں، تعمیری کا کام مکمل، تعمیری کا کام ماشاءاللہ شروع ہو چکا ہے، بڑے زور و شور سے شروع ہو چکا ہے۔ یہ جنت کا سودا ہے، یہ جنت کا سودا ہے۔ آپ یہ سودا کر لو، انشاءاللہ جنت پکی ہوگی۔ پیارے نبی نے فرمایا آج اس مسجد کے لیے اساس کی ضرورت ہے، مٹیریل کی ضرورت ہے، پیسوں کی ضرورت ہے، مزدوروں کی ضرورت ہے۔ جو بھی جتنا بھی جیسے بھی دے سکتا ہے اللہ کے لیے تعاون کرے اور اپنا گھر جنت میں بنائے، اور اپنا گھر جنت میں بنائے، انشاءاللہ تعاون کریں گے۔ دوسرا سودا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آخری بات، زیادہ وقت نہیں لوں گا، 2 منٹ بس۔ دوسرا سودا ہماری دوسری مسجد محمدی مچھلی بازار ریچور، یہاں پر ماشاءاللہ سارے علماء نے مل کر کے ایک عظیم الشان مدرسہ قائم کیا ہے، مدرسہ رحمت للعالمین لتحفیظ القرآن الکریم، جس میں لڑکوں اور لڑکیوں کے لیے دونوں کے لیے انشاءاللہ حفظ قرآن کی تعلیم دی جائے گی، حفظ قرآن کی تعلیم دی جائے گی، بچوں کی تربیت کی جائے گی، اسلامی انداز میں تربیت کی جائے گی۔ میرے عزیز ساتھیوں، آج ہم لوگ اپنے بچوں کو لے کر کے بڑے پریشان ہیں، اتنے پریشان ہیں کہ بچوں کو ہم ڈاکٹر بنا دیتے ہیں، انجینئر بنا دیتے ہیں، بڑے بڑے آفیسر بنا دیتے ہیں، لیکن یہی بچے بڑے ہو کر کے ماں باپ کو ٹھکرا کر کے لات مار کر کے چلے جاتے ہیں۔ لیکن یہی بچوں کو میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اپنے بچوں کو ڈاکٹر نہ بنائیں، انجینئر نہ بنائیں، ڈاکٹر بناؤ، انجینئر بناؤ، لڑکے کو بھی بناؤ، لڑکی کو بھی بناؤ، اعلیٰ تعلیم دو، لیکن اللہ کا واسطہ، تم ماں باپ ہو، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں کا حصہ ذمہ دار ہے اور کل تمہاری ذمہ داری کے تعلق سے تم سے پوچھا جائے گا۔ مرد ذمہ دار ہے اس کے گھر کا، عورت ذمہ دار ہے مرد کے گھر کی۔ میرے عزیز ساتھیوں، یہاں میں آپ سے کہنا چاہوں گا، آپ اپنے بچوں کو دینی تعلیم دے، دینی تربیت دے، دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو دین سے آراستہ کرے۔ اگر میں یہ کہوں تو شاید ہی غلو نہ ہوگا۔ آج آپ دیکھتے ہیں امت کا ایک بیشتر طبقہ، پڑھا لکھا طبقہ، تعلیم یافتہ طبقہ، ہماری مسلمان بچیاں جو تعلیم یافتہ ہیں، ڈاکٹرز ہیں، انجینئرز ہیں، بڑے بڑے عہدے پر قائد ہیں، لیکن آج وہ مرتد ہو رہے ہیں، اسلام کو چھوڑ کر کے غیروں کا دین اپنا رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ ہم نے ہمارے بچوں کو بچپن سے ہی دین کی تعلیم نہیں دی، دینی تعلیم سے آراستہ نہیں کیا۔ دنیا تو انہیں بہت دے دی ہم نے، لیکن دین نہیں دیا۔ میرے عزیز ساتھیوں، یہاں ماشاءاللہ یہ مدرسہ رحمت اللہ عالمین تحفیظ القرآن بڑے بڑے علماء اکرام کے زیر نگرانی میں چل رہا ہے، اور ماشاءاللہ بڑے ماہر، ہونہار، قابل یافتہ حفاظ و علماء اکرام اور معلمات یہاں پر بچوں کو زیر تعلیم دے رہے ہیں۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کو ہمارے اس دینی ادارے میں داخل کراؤ۔ داخلے کھل چکے ہیں، داخلے ہو رہے ہیں، اللہ کا واسطہ تمہارے بچوں کی ذمہ داری ہے۔ اسی طریقے سے میرے عزیز ساتھیوں، عورتوں کے تعلق سے آخری بات کہہ دوں کہ عورتیں تم گھر کی ذمہ دار ہو، بچوں کی ذمہ دار ہو، اپنے بچوں کے بارے میں بھلا سوچو، انہیں دنیا کی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی دو۔ محمدی مسجد محمدی مچھلی بازار میں مدرسہ قائم ہو چکا ہے۔ اللہ کا واسطہ کل قیامت کا دن ہوگا، اللہ کا دربار ہوگا، اللہ تم سے پوچھے گا مدرسہ تمہاری گلی میں تھا، تمہاری مسجد میں تھا، تم نے اپنے بچوں کو تعلیم کیوں نہیں دی؟ کیا بتاؤ گے میرے عزیز ساتھیوں؟ دو جنت کی اسکیمیں ہیں۔ ایک اسکیم کیا ہے؟ مسجد کو تعمیر کرو۔ دوسری اسکیم کیا ہے؟ بچے کو دیندار بناؤ، تمہارے لیے راستہ کھل چکا ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، ایک حدیث اللہ کے نبی نے فرمایا کل قیامت کا دن ہوگا، ایک آدمی کو اللہ جنت میں ڈال دے گا، اس کے درجات بلند ہوتے رہیں گے۔ وہ آدمی اللہ سے پوچھے گا فَأَنَّ لِي هَذَا، اے اللہ میرے درجے کیسے بلند ہو رہے ہیں؟ میں تو مر چکا ہوں۔ اللہ اس کے جواب میں کیا کہے گا؟ بِاسْتِغْفَارِ وَلَدِكَ لَكَ، تیرے بچے جو بچوں کو تو دیندار بنایا تھا، دینی تعلیم سے آراستہ کیا تھا، دنیا کی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم سے بھی آراستہ کیا تھا، یہ بچے تیرے مرنے کے بعد تیرے بچے تیرے لیے مغفرت کی دعا کر رہے ہیں،
उनकी वो जैसे जैसे दुआ करते जाएंगे अल्लाह तुम्हारा मुकाम वैसे वैसे जन्नत में बढ़ाना जाएगा। तिरमिज़ी की हदीस है। अलगर मेरे अजीज साथियों, बातें बहुत हैं, मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को अपने औरतों की इज्जत करने की तौफीक अता फरमाए, इसलिए कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया इस्तौसौ बिन निसाई खैरा, लोगों औरतों के साथ अच्छा सलूक करो, औरतों के साथ भला सलूक करो। ये औरतें तुम्हारी नौकर नहीं है, ये तुम्हारे माथे का झुम्मर है, ये तुम्हारे घरों की जीनत है, ये तुम्हारे घरों की जीनत है। अल्लाह के नबी ने औरतों के साथ हुस्न सलूक करने का हुक्म दिया है। औरतों की इज्जत करे, औरतों का कदर करे, औरतों के मुकाम को समझे, इसलिए कि औरत ये होम मिनिस्टर है, औरत घर की जीनत है, औरत घरों को जोड़ करके रखती है। ये तुम्हारे पैरों की जूतियां नहीं बल्कि तुम्हारे सर का ताज है। इनका एहतराम करना, इन पर लानो तान ना करना, कभी इन पर हाथ ना उठाना, प्यारे नबी की वसीयत है। मर्दों को अल्लाह के नबी वसीयत करते हैं औरत पर कभी लानो तान ना करना, औरत पर कभी हाथ ना उठाना। यहां तक कि अल्लाह के नबी ने फरमाया औरत का एहतराम करो, औरत की इज्जत करो, इतनी इज्जत करो, इतनी इज्जत करो कि तुम जो खाते हो अपनी बीवी को खिलाओ, तुम जो पीते हो अपनी बीवी को पिलाओ, और बीवी की हर जायज ख्वाहिशात को पूरा करना ये मर्द की जिम्मेदारी है। औरतों की इज्जत करें, कदर करें, और माओं से भी गुजारिश है कि अपने शोहरों का एहतराम करें। अल्लाह के नबी अपनी चचेरी बहन से कहते हैं, चचेरी बहन से कहते हैं ऐना अंत मिन्हु, तू तेरे शौहर के साथ कैसी रहती है, कैसे रहती है? कहा अल्लाह के नबी क्या बताऊं, आपने तो सिखाया हुआ है, मैं मेरे शौहर की उस वक्त तक खिदमत करती हूँ जब तक कि मैं आजिज नहीं आ जाती। अल्लाह के नबी ने फरमाया अंजुरी ऐना अंत मिन्हु फइन्नहु जन्नतुकी व नारुकी। मेरी माए बहनें सुने, अल्लाह के नबी ने फरमाया याद रखो तुम्हारा शौहर तुम्हारी जन्नत है, तुम्हारी जहन्नम है। शौहर की इताअत करोगी, शौहर की खिदमत करोगी, शौहर का कभी दिल नहीं दुखाओगी, जन्नत तुम्हारी पक्की है। शौहर को नाराज करोगी, उसका दिल दुखाओगी, उसकी फरमाबरदारी नहीं करोगी, जहन्नम तुम्हारी पक्की है। मेरे अजीज साथियों, अल्लाह से मैं दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को इन कहीं सुनी बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, इन कहीं सुनी बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मस्जिद के चंदे के लिए शबाब ठहरे हुए हैं और मदरसे के दाखिले के लिए हमारे उलमा भी मौजूद हैं, आप उनसे पूछ सकते हैं। शेख नजीर है, शेख फैसल है, शेख मजीदुद्दीन है, शेख रफीक कल्लूरी है, सारे उलमा इकराम यहाँ पर मौजूद हैं, आप उनसे सवाल कर सकते हैं मदरसे के बारे में, दाखिले के बारे में। और पोस्टर्स भी लगे हुए हैं, बैनर्स भी लगे हुए हैं, उस पर नंबर भी लिखा हुआ है, आप नंबर लेकर के उनसे राब्ता भी कर सकते हैं। मेरे अजीज साथियों, आखिर में मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे रमजान की इबादत को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारे रमजान के सौम व सलात को कबूल फरमाए। जोर से आमीन बोलो। इस दुआ का सबूत है, दलील है, अल्लाह के नबी ने इस दुआ के लिए औरतों को तक मुसल्ले में आने का हुक्म दिया। आमीन कहें। अल्लाह हमारी इबादतों को कबूल फरमाए, रमजान व गैर रमजान की इबादतों को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारे रोजों को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारे नमाजों को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारे सौम सलात को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारे रात की तारीख, रात के क़ियामुल लैल को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारे तरावीह को कबूल फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमारे रमजान में गैर रमजान में पढ़ी हुई कुरान मजीद की तिलावत को कबूल फरमाए, हर लफ्ज़ पर अल्लाह हमें अजर व सवाब नसीब फरमाए। ऐ अल्लाह, ये जिंदगी में रमजान, हमारे जिंदगी में रमजान बार बार नसीब फरमा। अल्लाह हम तमाम को रमजान बार बार नसीब फरमा, ये हसीन अय्याम बार बार नसीब फरमा। अल्लाह हमारे रमजान की हुई इबादतों को कबूल फरमा, रोजों को कबूल फरमा, नमाजों को कबूल फरमा, तरावीह को कबूल फरमा, क़ियामुल लैल को कबूल फरमा, शब कदर की इबादतों को कबूल फरमा, कुरान की तिलावत को कबूल फरमा। अल्लाह बीवियों को शोहर की खिदमत करने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह शोहरों को बीवी का हक अदा करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमारे औलाद को नेक बना, सालेह बना, हमारी आंखों की ठंडक बना, हमारे लिए सदक़े जारिया बना, हमारे लिए सदक़े जारिया बना। ऐ अल्लाह, इस मजलिस में जो भी कुंवारे हैं अल्लाह उनके शादियों का इंतजाम फरमा, अल्लाह हर कुंवारी लड़की की शादी का इंतजाम फरमा दे, उसके नसीब का जोड़ा उसे नसीब फरमा दे। अल्लाह जो भी बेशादीशुदा है उनके शादियों का इंतजाम फरमा दे, जो भी औलाद है अल्लाह तो उन्हें औलाद नसीब फरमा, जो भी औलाद है अल्लाह तो उन्हें औलाद नसीब फरमा। अल्लाह खुसूसन इस फंक्शन हॉल के जो मालिक हैं अजहर भाई, उनके वालिद साहब इब्राहिम भाई, अल्लाह उनके माल में बरकत अता फरमा, उनके कारोबार में बरकत अता फरमा। जो फंक्शन हॉल हमें इबादत करने के लिए दिया है अल्लाह उन्हें भी इबादत करने वाला बना, उन्हें भी मुवाहिद बना,
شرک اور بدعت سے بچنے والا بنا. اے اللہ ایسے ہی دین اور خیر کے کام میں آگے بڑھنے والا بنا. اسی طریقے سے آج کے اس فنکشن ہال کو دلانے میں جن جن لوگوں نے کام کیا ہے, محبوب بھائی, وسیم بھائی, جبار بھائی, یا پھر جو بھی ساتھی ہمارے کام کیے ہیں, اللہ سب کو اجر عظیم سے نواز دے. اللہ سب کو اجر عظیم سے نواز. اے اللہ جن لوگوں نے مدد فرمائی ہے, اللہ ہر ایک کی مدد کو قبول فرما. اے اللہ علماء کی حفاظت فرما, علماء کی حفاظت فرما. اللہ علماء کی مدد فرما, علماء کے مال میں مدد فرما, علماء کے مال میں برکت عطا فرما, اولاد میں برکت عطا فرما. اللہ علماء کو صحت عطا فرما, علماء کی عزت کرنے والا بنا, علماء کی قدر کرنے والا بنا. اے اللہ جب تک زندہ رکھنا, علماء کے ساتھ میں زندہ رکھنا, موت بھی عطا کرنا. تو اللہ ہمارا جنازہ انہی علماء کے ہاتھوں پڑھانا. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروا واتوبوا الیہ. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله على